दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। आज की मुलाकात की इब्तिदा एक अच्छे अमल से कर लें। घड़ियां दाएं हाथ से उतारिए, दाएं हाथ पे बांध लीजिए इस जज्बे के साथ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम इत्तबा कर ले कि आपने दाएं हाथ को इज्जत दी है बाएं हाथ से। हम जब सुबह उठते हैं तो पहला काम यही करते हैं कि टाइम क्या हुआ है, नमाज का वक्त हो गया या ड्यूटी पर जाने का वक्त हो गया, तो पहला काम जब हम करते हैं तो उल्टे हाथ से नहीं होना चाहिए, सीधे हाथ से होना चाहिए। घड़ी बांधना सुन्नत नहीं है, जरूरत है। सुन्नत नहीं, जरूरत है, लेकिन उसको दाएं हाथ में बांधना फिर ये सुन्नत के करीब हो जाएगा। तो उल्टे हाथ से निकालकर सीधे हाथ पे इस अज़्म के साथ कि अब जिंदगी भर ये इसी हाथ में रहेगी, बांध लीजिए अल्लाह का नाम लेकर। बच्चे भी बांध लें, शाबाश। मैंने इसलिए अर्ज किया था कि आप इस तरफ हो जाएं ताकि जो दोस्त बाद में आ रहे हैं फिर उनको वहां जगह मिलती जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह हमदन कसीरन कमा अमर ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي ولا شريعة بعد شريعتي ولا كتاب بعد كتابي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعاء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المتوكلون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين
والحمد لله رب العالمين. خدا در انتظار حمد مانیست محمد چشم بر راہ سنانیست محمد حامد حمد خدا بس خدا مد آفرین مصطفیٰ بس محمد از تو می خواهم خدا را خدایا از تو حب مصطفیٰ را اللهم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. محترم علماء کرام، گرامی قدر بزرگو، عزیز دوستو، آج 25 فروری 2001 عیسوی ہم ایک مرتبہ پھر فرید قصر ضلع چکوال پنجاب پاکستان میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. آج کی یہ ملاقات چند روز قبل میں یہاں آپ کے پڑوس میں کوٹ اقبال حاضر ہوا، تو احباب سے مشاورت میں طے پایا کہ ہم اس بار نماز ظہر سے قبل مل بیٹھیں گے. آپ نظم کے مطابق تشریف لائے، ذمہ داری کا ثبوت دیا، اللہ آپ کے اس جذبے کو دنیا اور آخرت کے لیے خیر و برکت کا باعث بنائے اور ہمیشہ کے لیے نظر بد سے بچائے. کتاب اللہ کی جو آیہ کریمہ ہم نے سننے اور پڑھنے کی سعادت حاصل کی، وہی میرے سامنے ہے اور وہی میری گفتگو کی بنیاد بھی. آج کل ہمیں مدد کی بہت ضرورت ہے. ضعف چھایا ہوا ہے، ناتوانی نے جلغار کر رکھی ہے، ہم مدد چاہتے ہیں. یہ صحیح ہے؟ دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں، کوئی ہماری مدد کر دے. آج بھی ذمہ داروں میں سے ایک دوست کا بیان ہے کہ ہمیں مدد کی ضرورت ہے. ہماری بلاغت فکر یہ ہے کہ امریکہ ہماری مدد کرے تو ہماری بگڑی بن جائے، یورپ ہماری مدد کرے ہماری بگڑی بن جائے. قرآن کا کہنا یہ ہے کہ تم جن سے توقع رکھے بیٹھے ہو وہ تمہاری طرح کمزور ہیں، فانی ہیں، ناقص ہیں. ان کے پاس کوئی نسخہ نہیں ہے موت سے بچنے کا،
ہلاکت سے بچنے کا کوئی نسخہ نہیں ان کے پاس. کمزوروں سے امیدیں لگا بیٹھے ہو اور ساری قوتوں کے مالک سے تعلق توڑ بیٹھے ہو. بھائی تمہاری بگڑی تو اس کے کرم سے بنے گی. اگر اللہ تمہارا مددگار ہو جائے تو دنیا کی کوئی طاقت بتاؤ جو تمہیں نقصان پہنچا سکے. اور اگر تم اس کی نظر کرم سے محروم رہے ہو تو پھر دنیا کی کوئی طاقت بتاؤ جو تمہارے کام آ سکے. من ذا الذی ینصرکم من ذا الذی یخذلکم. ہاں آج صبح 7:45 راول پنڈی میں اچھا خاصا جھٹکا لگا, زلزلہ آیا. میں نے اپنے قریشی صاحب سے پوچھا فصلات کا کیا حال ہے, تو انہوں نے بتایا سکرات کا عالم ہے. اس علاقہ میں بارش زیادہ ہوا کرتی تھی, پورے ملک میں نسبتاً زیادہ ہوا کرتی تھی, اب باقی سارے ملک میں کچھ نہ کچھ ہو گئی ہے, راولپنڈی میں ابھی تک بارش نہیں ہوئی. ہمارے نفس نے کہا کوئی بات نہیں, بارش بھی تم لا سکتے ہو. مصنوعی ہم نے بارش برسائی تھی, جب تھوڑے تھوڑے بادل کھڑے ہوں فضا میں تو اوپر سے کچھ کیمیکل سپرے کیا جائے تو وہ پھر کچھ بوندیں ٹپک پڑتی ہیں. ہمارے عزیز کہہ رہے تھے یہ قاضی صاحب کہ جتنی ہم نے مصنوعی بوندیں ٹپکائی تھیں اب جب بھی بادل آتے ہیں اللہ کی طرف سے بھی اتنی ہی بوندیں ٹپکتی ہیں اور چلے جاتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے, یہ محض اتفاق ہے؟ یہ محض اتفاق نہیں ہے دوستو, اس کی طرف سے کچھ کہا جا رہا ہے. اگر تمہارے پاس نظر ہو, اگر تمہارے پاس بصیرت ہو تو اس کی طرف سے کچھ کہا جا رہا ہے. اس کی رحمت نے بھی نظریں پھیر لی ہیں اور زمین نے دھرتی نے بھی ہلنا شروع کر دیا ہے. اگر نہیں بدلو گے تو مار کھا جاؤ گے. جتنا زور تم نے بسنت منانے پہ لگا دیا, اگر اس سے کچھ تھوڑا سا زور رحمت عالم کی سنتوں کے احیاء پر لگا لیتے تو اللہ کی رحمت متوجہ ہو جاتی. خیر, قرآن کہتا ہے اللہ جس کی مدد کرتا ہے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. بھائی یہ کہانی ہے یا حقیقت ہے؟ چکوال کے بے زبانوں, یہ افسانہ ہے یا حقیقت ہے؟ اس کی کوئی مثال؟ شاید آپ چپ رہیں گے, مجھے آپ نے بولنے والی جگہ پہ بٹھا دیا ہے تو میں بتاتا ہوں. اور میں کوئی وہ بات تو نہیں بتاؤں گا نا جی جس کو آپ نہیں جانتے, باتیں تو وہی ہیں, بالکل طے شدہ باتیں ہیں, 1400 سال سے کہی جا رہی ہیں اور آئندہ بھی حشر تک کہی جاتی رہیں گی. یہی تو باتیں ہیں جن پہ بڑھاپا نہیں آئے گا. یہی تو باتیں ہیں بھائی جو پرانی نہیں ہیں. ہر دور میں حول مسکو ما کررتہو یتزوو. قرآن کریم تو کستوری کی وہ ڈبیا ہے کہ آپ جب بھی کھولیں اس کی مہک آپ کو مست کر دے.
فرمایا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. یہ مثال دی ہے قرآن کریم نے, یہ ایگزامپل دیا ہے قرآن کریم نے. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. بدر میں اس کی مدد آئی تھی جبکہ تم کمزور تھے. وہ جو دنیا کے پیمانے ہیں فتح و شکست کے, جو دنیا نے پیمانے بنا رکھے ہیں, اس آئینہ میں تم بہت کمزور تھے کہ دشمن تعداد میں تم سے 3 گنا زیادہ ہے. وسائل و اسباب کی بے سرو سامانی کا یہ منظر کہ کفر لدا پھندا ہے تمہارے پاس, کل 2 گھوڑے ہیں, 8 یا 9 تلواریں ہیں کل, اور 6-7 زرہیں ہیں. زرہ جانتے ہیں نا آپ, وہ جو ڈیفینسو ایک شیلڈ ہوتی ہے نا, ڈھال کام نہیں دیتی, ہوتی ہی وہی ڈھال ہے. تو 6-7 زرے ہیں, کل 2 گھوڑے ہیں اور 8-9 تلواریں ہیں, تعداد کل 325 سے بھی کم ہے. کفار پہلے پہنچے ہوئے تھے تو وہ تھکان اتار کے بیٹھے تھے, تر و تازہ تھے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ابھی پہنچے ہیں, شدید گرمی میں رمضان کا مہینہ ہے تو تھکے ہوئے بھی ہیں. پھر کفار زمین ہموار لیے ہوئے ہیں, انہوں نے جس جگہ پر ڈیرے لگا رکھے ہیں وہ ہموار زمین ہے, اور اب مسلمان آئے تو وہ ریت کے ٹیلے پہ انہیں ٹکنا پڑا. ہموار زمین جنگی نقطۂ نظر سے, عسکری نقطۂ نظر سے زیادہ سوٹیبل ہوتی ہے, کیونکہ ریت پر پاؤں دھستے ہیں, پاؤں ٹکتے نہیں ہیں, تو اس لحاظ سے بھی صورتحال عجیب تھی. بدر میں جو پانی کا وہ تھا, جگہ تھی, وہ بھی کفار کے قبضے میں. اب اس قسم کی صورتحال ہے, اور رب العالمین نے اپنا وعدہ سچا کر کے دکھایا. فرمایا اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْ, اس کے کرم کا پہلا منظر, اس کے کرم کی پہلی ادا. یغشیکم النعاس امنۃ من, یہ جو تھکے ہوئے مسافر آئے, شدید موسم کی تلخیوں کا سامنا کرتے ہوئے جسم ٹوٹا ہوا, رب العالمین نے فرمایا ہم نے چند لمحوں کی نیند ان پر طاری کر دی, بغیر تیاری کے. بھئی نیند کے لیے تو بیڈ روم میں جانا پڑتا ہے, بستر پہ لیٹنا ہوتا ہے نا جی. امیر آدمی بیچارہ گولیاں وولیاں کھاتا ہے, ٹیبلٹ کھاتا ہے, خواب آور, پھر نیند کو بلاتا ہے, آ جا, وہ کہتی ہے فارغ نہیں ہوں. محنت کش اور مزدور ہے جی, کلندر فقیر, اس کو نیند کہتی ہے آ جاؤں, یہ کہتا ہے ذرا فرصت نہیں ہے,
اب وہاں نیند کیسے آئی؟ نہ بیڈ روم میں ہیں، نہ بستر پہ ہیں، نہ سونا چاہتے ہیں اور نہ کوئی ارادہ کیا ہے، کھڑے ہیں بس ایسے ہی کھڑے کھڑے، چند لمحوں کے لیے آنکھ لگی اور بیدار ہو گئے۔ اب جب بیدار ہوئے تو اتنے ریلیکس ہو گئے، اس قدر پرسکون ہو گئے کہ گھنٹوں کے ایئر کنڈیشن کمرے میں سونے والے کو وہ راحت کہاں ملے گی جو چند لمحوں کی اس نیند کے بعد غلامان مصطفیٰ کو میسر آ گئی۔ بھیا صحابہ کہف کتنی دیر سلائے گئے؟ سوئے یا سلائے گئے؟ ہاں، زبان صحیح بولنی چاہیے نا۔ 309 سال سلائے گئے، اور یہاں مجاہدین بدر کتنی دیر؟ ہمت نہیں ہوتی کہ میں ان لمحوں کو محدود کروں، کیونکہ قرآن کریم نے محدود نہیں کیا۔ تو میں آپ کو سمجھانے کے لیے یہ کہتا ہوں، مجھے اصرار نہیں ہے کہ یہ جو میں حد لگا رہا ہوں یہی حد فائنل ہے، میں اصرار نہیں کرتا ہوں، صرف آپ کو ایک بات سمجھانے کے لیے تمثیلاً عرض کر رہا ہوں کہ وہ کام جو اللہ نے اصحاب کہف کو 309 سال سلا کر لیا، اس سے کہیں زیادہ کام اللہ نے اصحاب محمد کو 3 منٹ 9 سیکنڈ سلا کے لے لیا۔ یہ فرق ہے اصحاب کہف اور اصحاب محمد میں، کہ جو منزل عشق و مستی کے سفر میں، جو منزل انہیں 309 سال سفر کر کے ملی، وہ منزل اصحاب محمد کو 3 منٹ 9 سیکنڈ سے بھی کم میں مل گئی۔ یہ اس کے کرم کا پہلا انداز۔ فرمایا اِذْ غَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْ، چند لمحوں کی نیند نے پلکوں کے جھپکنے میں تمہیں مطمئن کر دیا، پرسکون کر دیا، ساری تھکان چلی گئی۔ اب دوسرا کرم، وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُمْ، ایک بادل کو حکم ہوا بغیر گرجے بغیر چمکے، ایک بادل مچلتا ہوا تڑپتا ہوا بدر ہی پہ آیا اور موسلا دھار برس پڑا، بلا تمہید، نہ آندھی نہ طوفان، نہ گرج نہ چمک، بلا تمہید بدر پہ آیا، موسلا دھار برس پڑا، پینے کے لیے پانی مل گیا، پینے کے لیے پانی آ گیا، تھکے ہوئے گرد آلود جسم دھل گئے، لِیُطَہِّرَکُم، آپ کا کوئی شیمپو، آپ کا کوئی صابن وہ کیا آپ کو پاکیزہ بنائے گا؟ گرد آلود جسم دھل گئے اور پاکیزگی کی تاثیر روح تک چلی گئی۔ بھئی پاکیزگی ہوتی ہی وہی ہے جس سے روح پاک ہو جائے، جسم کی پاکیزگی بھی کوئی پاکیزگی ہے؟ مچھلیاں ساری زندگی دریا میں رہتی ہیں، پانی میں رہتی ہیں، لیکن پاکیزگی اس کا نام نہیں ہے، ان کے جسم سے بو نہیں جاتی۔ پاکیزگی وہ ہے جس سے روح پاکیزہ ہو جائے، لِیُطَہِّرَکُم، پینے کو پانی میسر آیا، جسم دھل گئے، پاکیزگی میسر آئی۔ اب دیکھیے ایک تیر سے کتنے شکار ہوتے ہیں، جو زمین
हमवार थी, बारिश के बाद वो कीचड़ की वजह से दलदल बन गई, वहां पांव स्लिप होने लगे, फिसलने लगे, और जो रेत वाला हिस्सा था, टीला था, बारिश बरसने के बाद जम गया। अब यहां पांव टिकने लगे, वो डिस्करिज हुए और ये इनकरिज हुए। ये उसके कर्म के अंदाज हैं। बारिश के बाद कुफार जब हमवार जमीन पर चलते हैं तो फिसल कर गिरते हैं, पहले सर लगता है फिर कोई और जिस्म का हिस्सा, और मुसलमान बड़े सुकून से मुतवाजन जमीन पर चल रहे हैं। कितनी बातें हो गई, नींद आई, थकान उतर गई, बारिश आई, जरूरतें पूरी हुई, कितनी हो गई, दो बातें हो गई। मैं रस्मी बातें नहीं कर रहा हूं, कुछ देना चाहता हूं। मेरी हमेशा यही कोशिश होती है कि आप कुछ लेके जाएं। तीसरा क्रम, वो जो सुबह हम कुद्दूसन में मसरूफ थे, मुसब्बिहु बिहम्दिका व नुकद्दिसु लक, ये कॉन्सेप्ट है जिसका नूरी नूरी अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया। आज सुबूहुन कुद्दूसुन की शनाख्त से जरा दूसरी तरफ चले जाओ, आज इंसानी शक्ल में बद्र में पहुंचकर मेरे महबूब के गुलामों की सफों में शामिल हो जाओ। अच्छा, एक बात और भी कहता जाऊं, कभी सैयदा मरियम के पास और कभी बद्र में, नूरी तो बशर के लिबास में आया, किसी भी जगह कोई बशर नूरी नहीं बना, इसलिए कि नूरी में यह गुंजाइश है कि वो रंग तब्दील कर सके, बशर में कोई गुंजाइश नहीं, वो इतना मुकम्मल और इतना कंप्लीट है कि वो रंग बदल सके। अल्लाह उनके हाल पर रहम फरमाए जो बशरियत को नजर हिकारत से देखते हैं। हाय, अल्लाह उनके हाल पर रहम फरमाए, उन्होंने बशर देखे जो नहीं, उन्होंने तो बौलो बराज वाले हैवान नातिक देखे हैं, बौलो बराज वाले हैवान नातिक देखे हैं जिनकी जिंदगी डाइनिंग रूम से शुरू होकर बाथरूम पे खत्म होती है, जो खाने के बादशाह हैं, सो सो के उठते हैं और खाते हैं, खा खा के सोते हैं। उन्होंने क्या समझना है इंसान को। मैंने कहा अगर किसी की नजर अबू बकर पे पड़ जाए ना, अगर किसी की नजर फारूक आजम के किरदार पे पड़ जाए, उस्मान जुन्नुरैन की रफत पे पड़ जाए, सैयदना अलीउल मुर्तजा की अजमत पे पड़ जाए, तो वो कभी ये ना कहे कि नूर ज्यादा बड़ा होता है और बशर कम होता है। नूरी तो बशर के खादिम हैं दोस्तों। अगर आप इजाजत दें ना मुझसे, अगर आप मुझे मुफ्ती बनाएं, तो मेरा फतवा यह है कि नूर तो रहमत आलम के कदमों की धूल है। सूरह तहरीम में क्या कहा, फरमाया यौम ला युख्ज़िल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीना आमनू मा, थोड़ा सा हट रहा हूं लेकिन मैसेज है, आपको एक मैसेज देना है। यौम ला युख्ज़िल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीना आमनू मा, हाँ ये पोते का मकाम है, दादा कह रहा है रब ला तुख्ज़िनी यौम युबासून, रब्बी ला तुख्ज़िनी ला तुख्ज़िनी यौम युबासून यौम ला यन्फ़ऊ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम। मेरे रब मुझे हश्र के नुकसान से बचा लेना। ये तुख्ज़िनी जो है ना, ला तुख्ज़िनी,
اس کا میں لفظی ترجمہ کرنے کی ہمت نہیں رکھتا ہوں، میں مفہوم آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ میرے رب مجھے حشر کے نقصان سے بچا لینا، جس دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد، تیرے کرم کے بغیر کسی کا بیڑا پار نہیں ہوگا، میرے معبود حشر کے دن کے نقصان سے بچا لیجئے گا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ دادا سیدنا ابراہیم، یہ دادا ہے۔ اور پوتے کے لیے رب العالمین نے فرمایا، میرے محبوب آپ کہیں یا نہ کہیں، میں خود اعلان کرتا ہوں، لا یخزی اللہ النبی، حشر کے دن میں اپنے محبوب کا دل نہیں دکھنے دوں گا، حشر کے دن میں اپنے محبوب کی دل آزاری نہیں ہونے دوں گا، میں اعلان کرتا ہوں کہ میرے محبوب کا پرچم حشر کے دن سب سے بلند ہوگا، نورہم یسعى بین ایدیہم وبایمانہم۔ جب میرا محبوب حشر میں آئے گا، حشر میں، اچھا ایک پہلو اور بھی ہے، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ۔ صرف استاذ کی بات نہیں، شاگردوں کی بھی ہے، صرف درخت کی بات نہیں ہے، اس کے پھل کی بھی ہے، صرف سراج منیر کی بات نہیں، اس کے ستاروں کی بھی ہے، صرف قائد کی بات نہیں، اس کے رضا کاروں کی بھی ہے۔ رحمت عالم بھی سر بلند آئیں گے حشر کے دن، اور اس کے وفادار، اس کے رضا کار، اور اس کے غلام بھی، اصحاب والے بیت بھی سر بلند اور سرخرو آئیں گے۔ نورہم، نورہم جمع کا صیغہ ہے، نورہم یسعى بین ایدیہم وبایمانہم، ان کے آگے بھی نور کا سیلاب، ان کے اطراف بھی نور کا سیلاب، اور نور بھی ساکن نہیں متحرک، یسعى نورہم یسعى موویبل، وہ جیسے بادشاہوں کے ارد گرد کارکن اور ان کے غلام بھاگتے دوڑتے ہیں، ہٹو بچو ہٹو بچو، جب اللہ کا محبوب آئے گا حشر میں نور کا سیلاب بھاگتا دوڑتا نظر آئے گا، پھر دنیا دیکھے گی، اس وقت دنیا دیکھے گی انسان کامل کی جلالت کو، دنیا دیکھے گی مثالی انسان کی رفعت کو، کہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے، جیسے منہ سے بولتا قرآن وہ تقریر ہے، سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر، کیسا ہوگا وہ مصور جس کی یہ تصویر ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا اور آپ نے پھر یہ غلطی کی، کس جنس کو آپ اپنے سر پہ چڑھا دیتے ہیں، وہ خدا یا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ نوریوں کو حکم ہوا آج بدر میں
خاکیوں کی صفوں میں شامل ہو جاؤ، عبادت تو ہوا کرتی ہے صبح قدوس ہوا کرتا ہے، ہمیشہ ہوا کرے گا، آج ذرا مجاہدین کی صفوں میں نظر آؤ، ثلاثت آلاف پھر خمسط آلاف تین پھر پانچ ہزار ملائکہ عرش سے اتر کر بدر والوں کے ساتھ شامل ہو گئے، اب کفار تعداد میں تھوڑے نظر آئے، رحمت عالم کے غلام تعداد میں کئی گنا زیادہ نظر آئے، ان کے حوصلے بلند ہو گئے، رحمت عالم کے غلاموں کے حوصلے بلند ہو گئے اور کفار کی ماں مرنا شروع ہوئی، میں اس کو بھی اس کے کرم کی ادا ہی کہوں گا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم محو دعا ہوئے الہ العالمین، یہ ہیں تو 313 لیکن میری تعلیم و تربیت کا شاہکار ہیں، جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے میں نے پالے ہیں، جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے میں نے پالے ہیں، یا اللہ آج ان کی لاج رکھ، آج ان کی لاج رکھ، یہ تیری توحید اور میری رسالت کے علم بردار ہیں، اور آنسو جو اس حدیث کے راوی ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی تواضع اور رقت کو دیکھا، چادر کندھے سے سرک گئی، قریب ہوئے اور اپنے محبوب اپنے قائد کے دوش پر ہاتھ رکھ کے عرض کیا، اللہ کے رسول اتنی عاجزی اس قدر رقت اور تواضع میں آپ تڑپتے ہیں، اللہ نے آپ سے نصرت کا وعدہ کیا ہے، کیا وہ اپنا وعدہ سچا نہیں کرے گا؟ رحمت عالم نے آنسو میں ڈوبی ہوئی نگاہیں اٹھائیں اور فرمایا، ابو بکر میرا رب تو اپنا وعدہ سچا کرے گا، من اصدق من اللہ قیلا، اس سے زیادہ اپنی بات کو سچ ثابت کرنے والا ہے ہی کوئی نہیں، وہ تو اپنا وعدہ سچا کرے گا، لیکن محمد اس سے مانگنا کیوں چھوڑ دے، میرا منصب ہی یہی ہے کہ میں مانگتا رہوں، میری شناخت ہی یہی ہے، میری پہچان ہی یہی ہے کہ میں اس سے مانگنا نہ چھوڑوں، میں اس کو بھی اللہ کے کرم کی ایک ادا کہتا ہوں۔ اب رب العالمین نے فرمایا، میرے محبوب ایک مٹھی پھینکو ان کی طرف سنگریزوں کی، یہ جو دعائیں ہیں یہ بھی خوش نصیبوں کے نصیبے میں ہوا کرتی ہے، سنگریزوں کو مٹھی میں لے کے پھینکیے نا میرے محبوب، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹھی اٹھا کے جو پھینکی وہ سنگریز ہے، کوئی ایک بھی ادھر ادھر نہ ہوا، اپنے ہدف پہ پڑتے رہے، ان کی آنکھ کفار کی آنکھوں میں جا پڑے اور وہ آنکھیں ملنے لگے، رب العالمین نے فرمایا، ما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، بظاہر تو تیرے ہاتھ نے یہ سنگریزے پھینکے ہیں لیکن میرے محبوب سچ یہ ہے کہ یہ میں نے خود مارے ہیں، سچ یہ ہے کہ یہ میں نے خود پھینکے ہیں۔ اب صفیں آراستہ ہوئیں، صفیں آراستہ ہوئیں مجاہدین کی، ان میں بوڑھے بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، بچے بھی ہیں، اللہ کے وفادار بندوں کی اولاد،
ऐसी हुआ करती है। हम भी चाहते हैं हमारे घर में औलिया अल्लाह पैदा हो, लेकिन हम खुद क्या है। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, मैंने इस नुक्ता नजर से अपने दाएं को और बाएं को देखा, यमीन और यसार को देखा, कि मैं चाहता था मेरा राइट हैंड भी और मेरा लेफ्ट हैंड भी, दाया पहलू भी मजबूत हो, बाया पहलू भी मजबूत हो। आज मैं चाहता था मेरी एक जानब अली उल मुर्तजा खड़े हूं और दूसरी जानब फारूक आजम खड़े हूं, लेकिन अब जो मैंने देखा तो इस तरफ एक बच्चा है महाज और दूसरी तरफ भी एक बच्चा है, उसका छोटा भाई मुहव्वस। दिल की धड़कन तेज हो गई, या अल्लाह मुझे क्या सपोर्ट मिलेगी अपने दाएं बाएं से, ये तो दोनों बच्चे हैं। मैं अभी ये सोच रहा था कि मेरे दाएं तरफ खड़े हुए महाज ने मुझसे कहा, चचा अबू जहल कौन सा है? छोटे मुंह से इतना बड़ा सवाल सुन के मैंने कहा, क्यों बच्चे तुम्हें क्या होगा, तुम क्या करोगे अबू जहल को, ये हमारा हेडिक है, हम समझेंगे उसे। दूसरी तरफ खड़े हुए उसके छोटे, अबू जहल ने तुम्हारी पतंग छीन ली है, क्या बात है, तुम्हें उसने मारा है? दोनों बच्चे कहने लगे, नहीं हमें उसने मारा तो नहीं है, लेकिन वो मोहम्मद अरबी की तोहीन करता है, वो हमारे आका का मुखालिफ है, और हम ये आजम करके आए हैं कि अब वो रहेगा या हम रहेंगे। अब्दुर्रहमान फरमाते हैं, मैंने दोनों बच्चों का चेहरा पढ़ा तो मेरे जमीर ने गवाही दही, मेरे जमीर ने गवाही दी, सियासत नहीं कर रहे, इश्क बोल रहा है। मेरे जमीर ने गवाही दी, सियासत नहीं कर रहे, इश्क बोल रहा है। मैंने इशारा किया, वो सामने घोड़े पर, बस मैंने इशारा किया, दोनों बच्चे मेरी बगल से यूं निकले जैसे कमान से तीर निकलता है, और दो नन्ही तकबीरें बद्र के सीने पे बुलंद हों। दो बच्चों की जुबान से थी, लेकिन उन तकबीरों की जलालत का यह आलम के बद्र की फजा कांप उठी, कांप उठी बद्र की फजा, रहमत आलम की निगाहें मुतवज्जे हो गई। फर्क है ना, एक वो तकबीर है जो यहां से और एक वो तकबीर है जो इधर से। इकबाल कहता है, इकबाल कहता है, एक वसाते अफलाक में तकबीर मुसलसल, वसाते अफलाक में वसाते, एक वो तकबीर है जो अर्श बरी तक पहुंचती है, एक वसाते अफलाक में तकबीर मुसलसल। ये किसकी तकबीर है भाई? मुजाहिद की तकबीर है, एक मुजावर की तकबीर है, सजी सजाई कब्रों पे डिपेंड करने वाले दोस्तों की। अल्लाह हू अकबर, जैसे पौडरी की आंख खुलती है ना, अल्लाह हू अकबर। एक वसात अफलाक में तकबीर मुसलसल, और एक वो तकबीर है जो मुजाहिद के दिल से निकलती है, जो आर्शे बरी को छू लेती है। एक वसात अफलाक में तकबीर मुसलसल, नकल तो करो जरा, असल तो मुश्किल है।
اصل مشکل ہے. ہاں پنجابیوں, اصل سیکھنا ہو تو کندھار ہو آؤ. امریکہ میرے ایٹم بم سے نہیں ڈرتا, ان سے ڈرتا ہے. کبھی غور فرمایا آپ نے؟ میں جب تکبیر مسلسل کہوں تو آپ ذرا یہاں سے اللہ اکبر اللہ دو مرتبہ کہیے گا. گھسات افلاک میں تکبیر مسلسل یہ یہاں سے نہیں ہو رہی. دلے بیدار پیدا کر, دلے بیدار پیدا کر کہ یہ خابیدہ ہے جب تک, نہ تیری ضرب ہے کاری نہ میری ضرب ہے کاری. ہم عقل والی تکبیر بلند کر رہے ہیں اور رحمت عالم نے ایسے انسان تیار کیے جو عشق کے لہجے میں تکبیر بلند کیا کرتے تھے. اور اقبال کی اور بھی سنیے, وہ کہتا ہے, ٹھہریے یہ بعد میں, پہلے اس کو مکمل کر لوں. ایک وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل, ادھر سے ادھر سے, ایک وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل, ایک وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل, اور ایک خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات. دو کیٹیگریز ہیں نا دو, ایک وہ تکبیر جو مجاہد کی زبان سے بلند ہو رہی ہے عرش بری تک پہنچ رہی, اور ایک حجرے میں بیٹھی ہوئی سجی سجائی شخصیتیں. یہ مذہبی تبرکات ایسے سج کے بیٹھے ہیں جیسے عروسی لمحات میں دلہن بیٹھی ہو. اقبال کہتا ہے وہ مذہب مردانے خدا گاہ و خدا مست, وہ جو پہلی تکبیر ہے, ایک وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل, یہ مذہب مردان خدا گاہ و خدا مست, اور یہ مذہب ملا و نباتات و جمادات. یہ تسبیح تو پتھر بھی کر رہے ہیں اشجار بھی کر رہے ہیں, یہ تسبیح تو دریا کی موجیں بھی کر رہی ہیں, یہ تسبیح تو سمندر کا تلاتم بھی کر رہا ہے, یہ تسبیح تو سبزے کی لہک میں بھی ہے, یہ تسبیح تو پھولوں کی مہک میں بھی ہے, یہ تسبیح تو ستاروں کی چمک میں بھی ہے, یہ تسبیح تو رات کے اندھیرے میں بھی ہے صبح کے سویرے میں بھی ہے. پوری دنیا کے فرشتوں, پوری دنیا کے پرندوں کو میں نے دیکھا, مجھے تو ایک بھی پرندہ غیر مسلم نہ ملا, کافر نہ ملا. وہ یورپ میں ہوں یا ماسکو میں ہوں, وہ نیو یارک میں ہوں یا بیجنگ میں ہوں یا سان فرانسسکو میں ہوں, وہ مشرق میں ہوں یا مغرب میں ہوں, سعودی عرب میں ہوں یا انڈیا میں ہوں, سارے پرندے ٹھیک وقت پر صبح جاگ جاتے ہیں بغیر کسی اذان اور بغیر ٹائم پیس کے, اور اللہ کو یاد کرتے ہیں. شام کو بھی سونے سے پہلے اس کی تسبیح کر کے سوتے ہیں. یہ تو وہ تسبیح ہے جو کائنات کا ذرہ ذرہ کر رہا ہے. ان من شیء الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہم, لیکن تیری تسبیح وہ ہے جو بدر سے گونجی, تیری تسبیح وہ ہے جو احد میں گونجی, تیری تسبیح وہ ہے جو یرموک میں, مدائن و قادسیہ میں گونجی.
ایک ہے عقل کا سفر اور ایک ہے عشق کا سفر. اقبال کہتا ہے عقل ہے تیری سپر عشق ہے شمشیر تیری. سپر وہی ڈھال. عقل سے دفاع ہوتا ہے ڈیفنس ہوتا ہے اور عشق سے افنس ہوتا ہے. عقل دفاع میں کام آتی ہے اور عشق سے مرحلے طے ہوتے ہیں. عقل ہے تیری سپر عشق ہے شمشیر تیری. انہوں نے ہے کہا میں ہو کہتا ہوں. عقل ہو تیری سپر عشق ہو شمشیر تیری. پھر میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری. میرے درویش خلافت ہے جہانگیر تیری. ماں شیو اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری. ماں شیو اللہ کے لیے آگ ہے تکبیر تیری. تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری. تو مسلمان ہو تو تقدیر ہے تدبیر تیری. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. مگر شرط کیا ہے؟ محمد سے وفا کرو گے تو میرا کرم تم پہ سایہ کیے رکھے گا. اپنی بات نہیں کی. ان کنتم تحبون اللہ ان کنتم تحبون اللہ اللہ کے چاہنے والوں سنو. اللہ کے عشق و محبت کا دم بھرنے والوں سنو. میں اس وقت تک نہیں ملے گا ملوں گا جب تک محمد کی غلامی کا این او سی نہیں لاؤ گے. رحمت عالم کی غلامی کی سند لاؤ گے تو میں تمہارا ہوں. جی اب ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ خواہشات تو ہماری چلیں گی. ہماری خواہشات دین کو بھی ہم نے اپنی خواہشوں کا پابند بنا رکھا ہے. سنتوں کا پابند نہیں خواہشوں کا پابند. یہ خواہشوں کی اتباع کا نتیجہ ہے آج جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک میں اذان ایک جیسی نہیں رہی. باقی کیا بتاؤں آپ. ادھر کی مسجد سے اذان کی کوالٹی اور ادھر کی مسجد سے اذان کی کوالٹی اور ادھر کی مسجد سے اذان کی کوالٹی اور. بچے ماؤں سے پوچھتے ہیں ماں سچی اذان کے لیے. وہ بیچاری آخ دیے پتر ماں بھی ہے کوئی پتہ نہیں ہے مولویوں کی دکانداری ہے ماں کوئی سمجھ نہیں آ رہا. ہر شخص اپنی اپنی دکان بنانے میں لگا ہے ووٹ بینک بنانے میں لگا ہے. سیاست سیاست. میں تو اس لیے کہتا ہوں سپاہی کو اپنے سارے سیاست دانوں کو ٹھکانے لگاؤ. وہ کہتا ہے جی مدینے چلے گئے ہیں. چلے گئے چتر مار کے بھیجیا کے ٹھیک ہے. ابو بکر بھی مکہ میں رہتے تھے لیکن ابو جال بھی تھا. مکہ مکرمہ میں اور مدینہ طیبہ میں سجدے بھی کیے جاتے ہیں دولت المیاہ بھی ہیں. میرے واجب الاحترام دوستو اتباع سنت شرط ہے. خواہش کی بات نہیں چلے گی. مولوی صاحب جلوس نکال کے لائے ہیں. میں نے پوچھا یہ جلوس کہاں سے آ گیا؟ فرماتے ہیں حرج کی یہ پتہ نہیں کیڑی آئے گا ترجمہ حرج کی یہ. اس تو وڈی کوئی حرج ہے کہ جو کام میرے آقا نے نہیں کیا میرے آقا کے غلاموں نے نہیں کیا جو ان کے نمائندہ ہیں وہ کام میں کروں اور اس کو دین کہوں؟ بھائی اگر میرا دل چاہے کہ میں چار کے بجائے پانچ رکعتیں پڑھنا چاہتا ہوں اجازت دے دو گے؟
حیران کیوں بیٹھے ہو؟ فجر کے دو فرض کے بجائے میں چار پڑھنا چاہتا ہوں، میرا دل چاہتا ہے، اجازت دے دو گے؟ تیسری رکعت واسطے جو امام صاحب اٹھے تو مقتدیوں نے اللہ اکبر اللہ اکبر آخیا، ایک جذباتی مقتدی نے آخیا مولوی صاحب بے بھی جان ہوں، تو امام ضرور ہے پر میں تم تیسری رکعت نہیں پڑھن دینی. ہاں اس لیے کہ میرے آقا نے، میرے قائد نے، میرے استاد نے، میرے امام نے فجر کے کتنے فرض پڑے ہیں؟ دو رکعتیں پڑی ہیں، قیامت تک کوئی تین نہیں کر سکتا اسے، نہ کوئی ایک کر سکتا ہے. دین رحمت عالم کی اداؤں کا نام ہے، یاد رکھنا، کسی جبہ پوش سے متاثر نہ ہو جانا. دین رحمت عالم کی اداؤں کا نام ہے، محمد عربی کی غلامی کا نام ہے. اللہ کے ہاں وہی عمل قبول ہوگا، اسی عمل کا وزن پڑے گا جو عمل اس کے محبوب کی سنت کے مطابق ہو. اور جس عمل پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کی مہر نہیں، وہ عمل منہ پہ مار دیا جائے گا. میں دعوے سے کہتا ہوں، اے کاش آج کی میری اس گفتگو کو ذمہ دار حضرات سن رہے ہوتے. پوچھا جا رہا ہے کہ ان فتنوں کو کیسے ختم کریں، یہ جو آگ لگی ہوئی ہے کیسے ختم کریں. میں تجویز دیتا ہوں، آپ آج کے بعد بدعات کو ختم کر کے صرف حضور کی سنتوں پہ عمل کریں، انشاءاللہ ساری دکانیں بند ہو جائیں. دکانیں لون مرچ والی ہیں نا، تو دوجیا جہیا ہوسکارا نے لائی ہوئی ہیں. جڑا آخدا ہے اصل دین میرے کو لے آؤ، میں تمہیں نویں گل سنا وا، ساری آگ بجھ جائے گی. آپ سنت کے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بند کر دیں، آگ بجھ جائے گی. کیا بات ہے؟ تو کیوں پڑھتے ہیں آپ؟ ایک فرد ہے، نہیں پڑھوں گا میں، یہ اس کا مریض نہیں ہوں، آپ کو پڑھنے دوں گا بعد میں، جو کسی نے بات کرنی ہے بعد میں کریں. کیا کہا میں نے؟ دو ننھی تکبیریں بلند ہوئیں بدر کے سینے پر، اور دونوں بھائیوں نے جاتے جاتے فیلڈنگ بھی کر لی، کیونکہ وہ بڑا ہے، گھوڑے پہ ہے، اور ہم چھوٹے بچے ہیں، ہماری تلوار کیسے پہنچے گی ٹارگٹ تک؟ طے پایا چھوٹا بھائی گھوڑے کی ٹانگوں پہ پہلے وار کرے گا، اور جب شکار نیچے آئے گا تو معاذ اپنا کام پورا کریں گے. ابو جہل نے سمجھا یہ دو بچے شاید گلدستہ پیش کرنے آ رہے ہیں. یہ گلدستہ ولدستہ میری ثقافت نہیں ہے دوستو، یہ میری تہذیب نہیں ہے. میری ثقافت، میری تہذیب، میری شناخت، میری پہچان صرف اتباع سنت ہے. معوض نے گھوڑے کی ٹانگوں پر، اور جب زمین بوس ہوا کافر تو معاذ کی تلوار نے اس کا کام تمام کیا. اس کے پیچھے اس کا سپورٹر آ رہا تھا. وہ سپورٹر ہوتے ہیں نا، نظر قدم بڑھاؤ قدم بڑھاؤ، الو کے پٹھے ہم تمہارے ساتھ ہیں نا جی. یہ قوال جو ہوتے ہیں کرائے کے خریدے ہوئے قوال، آج کل قدم بڑھایا ہوں کوئی ساتھ نہیں جانتا. ایک قوم ابو جال کا پیچھے جو آ رہا تھا، قدم بڑھاؤ اسی تھوڑے نالوں پر. وہ اس دور کے لوگ تھے، کچھ کیٹیگری تھی. اس نے حضرت معاذ کے بازو پر تلوار ماری. مجاہد کا بازو تو کٹا لیکن چمڑا اٹک گیا. تو اب ان بیلنس ہو کر جب جھولنے لگا وہ بازو،
تو مجاہد نے ایک دو مرتبہ کندھے پہ ڈالا, اسے سنبھالنے کی کوشش کی, لیکن جب وہ قابو میں نہیں آیا, اب رحمت عالم بڑے اشتیاق سے اور بڑے ذوق سے, بڑی توجہ سے عشق و مستی کے سفر کو دیکھ رہے ہیں. یہ عمر میں چھوٹے ہیں لیکن فکر میں کتنے بالغ ہیں, عشق میں کتنے بالغ ہیں. ایک دو مرتبہ اس بچے نے جھولتے ہوئے بازو کو سنبھالنے کی کوشش کی, لیکن جب وہ قابو نہ آیا تو پھر پاؤں کے نیچے دے کر اسے جھٹکا دیا اور توڑ کے پھینکا. محمد عربی کے غلامی اور رحمت عالم کے عشق کے سفر میں اپنا بازو بھی رکاوٹ بنے گا تو توڑ دیا جائے گا. اس پہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ایک خراج نکلا. یہ خراج میری مائیں اگر موجود ہیں تو سن لیں, میری بہنیں اگر موجود ہیں تو سن لیں, میری بیٹیاں اگر موجود ہیں تو سن لیں, اور جو موجود نہیں ہیں ان تک آپ پہنچا دیں. اللہ کے رسول نے فرمایا, شاباش افرا کے بیٹو, میں اس گود کو سلام کرتا ہوں جس گود میں ان بچوں نے تربیت پائی. خراج ماں کو ملا ہے چکوال والو, کیوں؟ اس لیے کہ ماں پہلی استاد ہے انسان کی, پہلی. اور انسانی شخصیت 3 سے 5 سال کے عرصے میں مکمل ہو جاتی ہے, مثبت یا منفی. اگر آپ 3 سال کے بچے کو ڈرامے دکھائیں گی, 3 سال کے بچے کو گانے سنوائیں گی, 3 سال کے, 4 سال کے, 5 سال کے بچے کو یہ غلاظت پیش کریں گی, سنائیں گی, دکھائیں گی, تو بیٹا ہو یا بیٹی, اس کے فکر میں, اس کی فطرت میں یہ جراثیم پیدا ہو جائیں گے. دعوے سے کہتا ہوں, دنیا کا کوئی مکتب, کوئی مدرسہ, کوئی یونیورسٹی یہ جراثیم اس سے نہیں نکال سکتا, الا ماشاء اللہ, الا ماشاء اللہ. آپ اگر نماز پڑھیں گی تو آپ کا چھوٹا بچہ بھی نماز پڑھے گا, وہ آپ کے ساتھ سجدے کرے گا, ہر سجدے کے بعد وہ آپ کو دیکھے گا کہ اٹھتی ہے کہ جھکتی ہے. اللہ, آپ کا جھکنا, آپ کا اٹھنا اس کے لیے مثال بنے گا, وہ اٹھنے بیٹھنے اور جھکنے اور سجدہ کرنے کی مشق کرے گا. اللہ کی عدالت میں فیصلہ ہوگا, تیرے منظم سجدوں کی اتنی قیمت نہیں پڑے گی جتنا اس بچے کے بکھرے ہوئے سجدوں کی قیمت پڑے گی, اور وہ تیرے نام اعمال میں لکھے جائیں گے. میرے واجب الاحترام بزرگوں اور عزیز دوستو, اب مارکہ بپا ہوا, ابو جہل تو مارا گیا. اچھا, ایک بات اور بھی عرض کرتا جاؤں, ایک مجاہد نے جب اس کا گلا کاٹا تو کچھ سانس باقی تھے, کہنے لگا, ذرا میری گردن لمبی کر کے کاٹنا تاکہ سر فٹ بال تو نہ لگے, سردار کا سر معلوم ہو, بڑا آدمی ہوں. میں نے کہا شاباش, شاباش جنے دا پترا, مردیاں ہویا بھی کفر چھوڑیا تے نہیں نا, وہ منافقت تے نہیں کیتی. لعنت ہے اس پر جو دوستی کے رنگ میں دشمنی کرتا ہے. جسے دشمنی کرنی ہو وہ کھل کے کرے نا. اس لیے کہا کرتا ہوں, دشمنی سیکھنی ہے تو ابو جہل سے سیکھو, اور دوستی سیکھنی ہے تو ابو بکر سے سیکھو. انکار کرنا ہے تو ابو جہل سے سیکھو, اقرار کرنا ہے تو ابو بکر سے سیکھو. یا ابو جہل بنو یا ابو بکر بنو, بیچ والی جنس نہ بنو, ابن ابی نہ بنو. ہاں بھائی, یا مرد ہو یا عورت ہو, تیسری جنس تو نہ ہو. منافقت سب سے بڑا روگ ہے, اللہ محفوظ رکھے آپ, سب سے بڑا روگ ہے منافقت. قرآن پاک نے فرمایا, وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. اللہ نے بدر میں تمہاری مدد فرمائی, بدر میں تمہاری مدد فرمائی جبکہ تم کمزور تھے, اذلہ. اقل نہیں کہا قرآن کریم نے, قلیل نہیں کہا, اذلہ, تم کمزور تھے. کیونکہ تھوڑے کی, تھوڑے کا مفہوم تعداد میں تھوڑا ہونا ہے, تو وہ صرف تعداد میں تھوڑا ہونا نہیں تھا, سامان جنگ بھی نہیں تھا, اور بھی بہت ساری چیزیں بھی نہیں تھیں,
وانتم اذلا، مدد ساز و سامان سے نہیں، حالات کے موضوع ہونے پر نہیں، کامیابی کا انحصار کثرت پہ نہیں، ساز و سامان پہ نہیں، جاہ و جلال پہ نہیں، کامیابی کا معیار اور کامیابی کی کسوٹی اللہ کا کرم ہے۔ تو ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، اگر تم اس سے تعلق قائم کر لو تو پھر تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ یہ ہے میرے آقا کا فکری انقلاب۔ میں تھوڑی سی بات آپ کے موضوع پہ بھی، آپ نے جو عنوان دیا اگرچہ میرے مشورے سے نہیں دیا، لیکن میں اب آپ کے موضوع کی طرف بھی تھوڑا سا اشارہ کرتا ہوں۔ یہ بھی میرے آقا کا بپا کردہ انقلاب ہے کہ آپ نے جہالت کو علم سے بدلا، آپ نے ضلالت کو ہدایت سے بدلا، آپ نے عداوت کو محبت سے بدلا، آپ نے خیانت کو امانت سے بدلا، آپ نے شقاوت کو سعادت سے بدلا، آپ نے انتشار کو اتحاد سے بدلا۔ اور یہ بھی میرے آقا کا انقلاب ہے کہ در در پہ جھکنے والے سر ایک در پہ۔ علامہ فرماتے ہیں وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ وہی سجدہ ہے لائق اہتمام کہ ہو جس سے ہر سجدہ تجھ پر حرام۔ اور وہ سجدہ کون سا ہے؟ اللہ کے در کا سجدہ۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی ایک بھی صحابی نے کبھی سر نہیں جھکایا۔ آپ کے دین پہ سر کٹائے ہیں، کٹنے والے سر بہت نظر آتے ہیں مجھے، لیکن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جھکنے والا سر ایک بھی کوئی نہیں۔ سر یہاں جھکائے اللہ کے حضور۔ وہ قوم، وہ سوسائٹی، وہ معاشرہ جو در در پہ جھکنے والا، بیت اللہ میں جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح بن کر تشریف لائے ہیں تو کتنے بتوں کا مسکن تھا، کتنے بت سجے ہوئے تھے، وہ سینکڑوں کی تعداد میں۔ اور آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ وہ بت ہندوؤں کے جیسے بت نہیں تھے، انبیاء کے نام کے بت تھے، رسولوں کے نام کے بت تھے۔ ایک بت حضرت ابراہیم کے نام کا تھا، ان کی شبیہ تھی۔ ایک بت حضرت اسماعیل کے نام کا تھا، ان کی شبیہ تھی۔ سب سے بڑا اس کا کیا نام تھا جی؟ حبل بالفتح۔ اور یہ حضرت حابیل سے منسوب تھا جو انسانی برادری کا پہلا شہید ہے، قابیل کے ہاتھوں اپنے بھائی کے ہاتھوں قتل ہونے والا پہلا شہید حضرت حابیل۔ سب سے بڑا بت ان کے نام کا تھا کہ یہ پہلا شہید ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب فاتح بن کر تشریف لائے، فرمایا جا الحق وزہق الباطل۔ اب حق آیا، باطل جائے گا، بھاگے گا، کہ یہ تو ہے ہی بھاگنے والا۔ ان الباطل کان زہوقا، یہ بھاگے گا، جب حق آئے گا تو باطل بھاگے گا۔ سورج طلوع ہونے کے بعد اندھیرا کیسے، روشنی آئے گی تو تاریکی بھاگے گی۔ جال حق و ذاق الباطل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بت توڑے، اور جو اونچے تھے ان کی ناک کاٹنے کے لیے اپنے پیارے علی کو کندھوں پہ بٹھایا۔ فرمایا میرے احساس ہے انہیں توڑو، اللہ کے رسول انبیاء سے منسوب ہیں، یہ رسولوں سے منسوب ہیں،
فرمایا توڑو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت ابراہیم کے نام کا کوئی مقبرہ سنا ہے آپ نے؟ چکوال کے روشن ضمیرو، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت اسماعیل کے نام کا کوئی مقبرہ سنا ہے آپ نے؟ رحمت عالم کا انقلاب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ انسانی فکر کو اللہ کی طرف، بس اسی کی طرف متوجہ کیا. آپ کے ہاں مجاہد پیدا ہوئے، مجاور ایک بھی نہیں ملے گا. یہ ہمارے ہاں مختلف کوالٹی کے مجاور، مختلف کوالٹی کے مجاور، جسے اور کوئی کام نہیں ملتا وہ کوئی قبر تار لیتا ہے. ایک صاحب نے کہا میں نے خواب دیکھا ہے کہ یہاں ایک حضرت صاحب دفن ہیں. انہوں نے کہا آج تک تو میں چھپا رہا لیکن اب میرے ظاہر ہونے کی ضرورت پیش آ گئی. تو بنا کے بیٹھ گیا، بنا کے بیٹھ گیا اور لوگ اسے کہا نظرانے لاؤ، کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے، خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے. اقبال کہتا ہے براہیمی نظر پیدا بڑی مشکل سے ہوتی ہے، براہیمی نظر پیدا بڑی مشکل سے ہوتی ہے، ہوس ہوس چھپ چھپ کے پہلو میں بنا لیتی ہے تصویریں، ہوس تصویریں بناتی ہے، ہوس آستانوں کی طرف کھینچتی ہے، اور عشق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، الہ الا اللہ. پھر ایک بار کہتا ہوں ادھر سے، اس سے یار نکل آؤ، اللہ آپ کو کامیاب بنائے، اس کی قید سے نکل آؤ. یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند، یہ موسموں کا تابع نہیں ہے، موسم اس کے تابع ہیں، یہ حالات کے مطابق نہیں، حالات اس کے مطابق چلتے ہیں. یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ پیوند، آج جس مال کے لیے اسے ناراض کیے بیٹھے ہو کل وہ رکھا ہوگا اور آپ جا رہے ہوں گے. آج جس اولاد کے لیے حلال و حرام کا امتیاز کیے بغیر سونا چاندی جمع کر رہے ہو کل یہی اولاد نہ معلوم کیا کرنے والی ہے تمہارے ساتھ. ان سب کو منزل نہ سمجھو، منزل اس کی رضا کو سمجھ لو، پھر دیکھو کیا بنتا ہے. یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گمان، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، یہ بت بھی نئے نہیں ہیں، بہت پرانے ہیں،
اس وقت لات کا بت تھا، منات کا بت تھا، عزا کا بت تھا، حبل کا بت تھا، مٹی کے بت تھے، پتھروں کے بت تھے، لکڑیوں کے بت تھے، تصورات کے بت تھے، قبائل کے بت تھے، جغرافیہ کے بت تھے، اور آج بھی طبقات کے بت ہیں، جغرافیہ کے بت ہیں، پارٹیوں کے بت ہیں، مفادات کے بت ہیں۔ بت شکن خلیل کا بت شکن بیٹا بت شکن بن کے آیا اور اس کا نام بلند کیا، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ آج کے بت یہ ہیں، کوئی کہتا ہے جاگ پنجابی جاگ، ادھر محترمہ کہتی ہے جاگ سندھی جاگ، اور قرآن کہتا ہے جاگ مسلم جاگ۔ اگرچہ بت ہے جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے۔ سنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ سب سے بڑا انقلاب انسانی تاریخ میں بپا ہونے والا، سب سے بڑا انقلاب جس نے انسان کا اعتماد اللہ پر مضبوط کیا، جس نے انسان کا اعتماد اللہ پر مضبوط بنایا۔ ورنہ ہوسکاروں نے کہا تھا تمہاری سنتا نہیں، ہماری ٹھکراتا نہیں، تمہاری ہمارے آگے، ہماری اس کے آگے، ڈائریکٹ نہیں ملے گا، ان ڈائریکٹ ملے گا، ان ڈائریکٹ ملے گا۔ حضرت نو نظرانہ پیش کر سو تے گل بن سی نا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، بنی نو انسان کا ٹوٹا ہوا اعتماد بحال کرتے ہوئے فرماتے ہیں، قال ربكم ادعوني استجب لكم، میں اس حقیقت پر تمہارا یقین مستحکم کرنے کے لیے آیا ہوں، تمہارا رب منتظر ہے، اس کی رحمت منتظر ہے تمہاری دعا و پکار پر، کبھی اسے یاد کر کے تو دیکھو، اس کے حضور کبھی اشک تو بہاؤ، دامن تو پھیلاؤ، ساری دیر تمہارے آنے میں ہے، اس کے راضی ہونے میں نہیں۔ قال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين۔ وہ کہتا ہے میرے در پہ آؤ، میں تمہاری بگڑی بنا دوں، مشکلات میں تمہاری دستگیری کروں، جسے کوئی پوچھنے والا نہ ہو اسے میں پوچھتا ہوں، جس کا کوئی مشکل کشا ہو دستگیر نہیں، میں مشکل کشا ہو دستگیر ہوں، آؤ نا۔ میرے بندوں کو بتا دو میرے محبوب،
اپنے گناہوں اور اپنی خطاؤں کو دیکھ کے مایوس نہ ہوا کرو. تمہارے گناہ اور تمہاری خطائیں میری رحمت کے مقابلے میں بہت کم ہیں. میں فیصلے تمہارے اعمال پہ نہیں اپنے کرم کے مطابق کرتا ہوں. مایوسی کا ازالہ کیا میرے آقا نے, مایوسی کا ازالہ فرمایا, انسان کا اعتماد بحال کیا. یہ سب سے بڑا انقلاب ہے فکر انسانی میں. انسانی تاریخ کا سب سے بڑا انقلاب ہے کہ پھر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلقہ رشد ہدایت میں بیٹھنے والوں کی نظر کہیں اور نہ پڑ سکی. وہ جب بھی مانگتے ہیں اللہ سے مانگتے ہیں, وہ جب بھی جھکتے ہیں اللہ کے آگے جھکتے ہیں. میں نے کل بھی بتایا پرسوں کہ سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا چابک گر پڑا, گھوڑے پر بیٹھے ہوئے چابک گر پڑا, تو خود گھوڑے سے اتر کے وہ چابک اٹھایا اور دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوئے. جو موجود تھے لوگ انہوں نے عرض کیا کہ حضرت آپ نے ہمیں کہہ دینا تھا, ہم یہ چابک اٹھا کے دے دیتے. فرمایا ہاں ضرور اٹھا دیتے تم, لیکن میرے ضمیر نے گوارا نہ کیا کہ میں چابک اٹھانے کے لیے کسی غیر اللہ سے مدد مانگوں. یہ ہے وہ اعتماد, وہ خودی جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بلڈ اپ ہوئی, مستحکم ہوئی. اللہ آپ کو اس رخ پہ استحکام نصیب فرمائے. یہ جیسا کہ میرے عزیز نے بتایا بیانات آپ سنتے رہے, میں بوڑھا ہو گیا. آج کچھ دوست کہہ رہے تھے کہ بوڑھے ہو گئے, لیکن میں نے کہا جسم بوڑھا ہوا میرے فکر پہ بڑھاپا نہیں آئے گا. آپ نے کیا محسوس کیا؟ فکر تو بوڑھا نہیں ہوا, میں نے رنگ تو نہیں بدلے. الحمدللہ آپ میں سے بھی بہت سارے سفید بالوں والے بیٹھے ہوئے ہیں. میں جس رخ پہ آج سے 40 سال پہلے آپ کو نظر آیا تھا, میں کس زبان سے اس کا شکر ادا کروں کہ اسی رخ پہ کھڑا ہوں. یہ اس کا کرم ہے, میں نے انتشار نہیں پھیلایا. الحمدللہ میں نے لوگوں کو لڑایا نہیں.